बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज नाइट विद अनीका निसार। नाजरीन, हमारे यहाँ मईशत और सियासत का एक ऐसा इम्तजाज या एक ऐसा जोड़ है जो कि बाकी दुनिया के अंदर भी पाया जाता है। यहाँ मुआशी तौर पर अदम इस्तेहकाम होता है तो सियासी तौर पर भी अदम इस्तेहकाम नजर आता है, और सियासी अदम इस्तेहकाम होता है तो ऑटोमेटिकली मईशत के ऊपर भी असरअंदाज होता हुआ नजर आए। खा फिर हुकूमत जितने दावे करे, जितने वादे करे और जितने ही वार्निंग्स दे दे, कोई सुनता नहीं। कुछ आज ही इस तरह के मामलात ही हम लोगों ने देखे मईशत के अंदर भी, जहां सियासत लड़खड़ाती हुई नजर आ रही है, जहां हम लोगों को सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम नजर आ रहे हैं, वहां माशी अदम इस्तेहकाम भी जोर पकड़ है। हालांकि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के मुताबिक मामलात बड़े बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। कुछ हुकूमती आदादो शुमार पहले मैं आपके सामने रख दूं, उसके बाद फिर शौकत तरीन साहब और पंजाब के गवर्नर चौधरी सरवर साहब ने क्या कहा वो भी आपके सामने रखूंगी। अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट के स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक नवंबर के अंदर 470 अरब टैक्स वसूल किए गए हैं, जबकि हदफ जो था वो 408 अरब का था। 5 माह के अंदर 2314 अरब टैक्स वसूल किया गया है, जबकि हदफ 2016 अरब था। इसके अलावा नवंबर में बरामदात 2.9 अरब डॉलर रही, और गुज़िश्ता बरस नवंबर में कंपैरेटिव अगर इसको देखा जाए तो 2.1 अरब थी। गुज़िश्ता बरस से 33% ज्यादा इजाफा हुआ है बेसिकली बरामदात के अंदर, जो गवर्नमेंट बता रही है। हुकूमत नवंबर का जो हदफ था बेसिकली हुकूमती हदफ वो 2.6 था, यानी 0.3 अरब ज्यादा डॉलर कमाए बरामदात की। बेसिकली 5 मंथ्स के अंदर बरामदात का हदफ 12.2 अरब डॉलर था, जबकि 5 माह के अंदर 12.36 अरब डॉलर की बरामदात हुई। नवंबर के तजारती खसारा तकरीबन 5 अरब डॉलर तक पहुंच गया। 5 माह में तजारती खसारा 20.5 अरब डॉलर हो गया। अक्टूबर की जो महंगाई की शरह है वो 9.2% थी, लेकिन नवंबर के अंदर ये महंगाई की शरह बढ़कर 11.5% आ गई है। तो कुछ मिक्स सी फीलिंग्स नजर आ रही हैं। किस जगह आपको अच्छाई नजर आ रही है, बेहतरी नजर आ रही है एक्सपोर्ट सेक्टर के अंदर, और महंगाई के हवाले से हम लोगों को मामलात गड़बड़ होते हुए नजर आ रहे हैं। मिनी बजट पे मिनी बजट की बात की जा रही है। ऑपोजिशन ने तो मिनी बजट की बात होने से पहले ही मुस्तरद कर दी थी, लेकिन अब जो है वो चेयरमैन एफबीआर कह रहे हैं कि हम लोगों ने मिनी बजट तैयार कर लिया, हुकूमत जिस टाइम पर बोलेगी हम लोग सामने रख देंगे। डॉक्टर अशफाक अहमद ये फरमाते हैं कि बेसिकली हमारी तरफ से सारा का सारा काम पूरा हो चुका है। इसके साथ साथ आज स्टॉक एक्सचेंज 2000 पॉइंट्स गिरी, जिसकी वजह से पाकिस्तानी सरमायाकारों के अरबों डॉलर का नुकसान हो गया। और ये अरबों डॉलर का अजाला कौन करेगा, किस तरीके से मामलात वापस आएंगे, ये इसलिए अब कहना ज्यादा मुश्किल हो गया है क्योंकि IMF के जाल में फंसे हुए पाकिस्तान की मईशत किस सिमत जा रही है अब बहुत ही डूबियस हो गया है। हुकूमत वार्न करती है, हुकूमत स्पेक्यूलेटर्स के हवाले से बड़े सख्त जुमले बोलती है, लेकिन स्पेक्यूलेटर्स भी बाज नहीं आते, मार्केट भी स्पेक्यूलेशन पर चलती रहती है। आज बेसिकली शौकत तरीन साहब ने कुछ फरमाया है स्पेक्यूलेटर्स के बारे में डॉलर के हवाले से। वो कह रहे थे कि डॉलर अब पीछे की तरफ भी आएगा, लेकिन आज ही हम लोगों ने देखा कि अनफॉर्चुनेटली फिर रिकॉर्ड हाई के ऊपर गया और 1.35 रुपीस डॉलर के कंपैरिजन में रुपया जो है वो गिर गया। शौकत तरीन साहब ने क्या फरमाया, पहले वो सुन लीजिएगा। जो एक बेंचमार्क होता है वो रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट है। इस वक्त जो हमारा रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट है उसके जो एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं हमारा रुपया जो है 166, 167, 165 के करीब होना चाहिए, लेकिन वो 176 पे अगर इंटरबैंक में आ रहा है तो इसका मतलब वो हमारा रुपया जो है वो तकरीबन 10 रुपये जो है वो अंडर वैल्यूड है। अंडर वैल्यूड क्यों है? वो इसलिए है कि हमारे स्पेकुलेटर उसको कर रहा है। अफवाहें कुछ ये भी आ रही हैं कि जी ये रुपया जो है ये डीमोनेटाइज हो जाएगा। और ये अब डीमोनेटाइजेशन की बात हो या स्पेकुलेशन की बात हो, वार्निंग भी दे दी, लेकिन हुकूमत से ही सदाएं बुलंद होने लगी हैं कि हम तो फंस गए। चौधरी सरवर गवर्नर पंजाब ने भी कुछ फरमाया, वो भी सुन लीजिएगा। IMF ने टोटल हमें $6 बिलियन देना है ओवर द पीरियड ऑफ 3 इयर्स। $2 बिलियन उन्होंने सालाना हमें देना है और हमारी हर चीज उन्होंने लखवा दी, और वो लोन है, चार्टी नहीं है, हर चीज लखवा दी उन्होंने। $6 बिलियन दे के 3 सालों में देना है।
$6 बिलियन ने पाकिस्तान को जान के लाले डाल दिए हैं। पाकिस्तान की मईशत किस सिमत जा रही है, इस हवाले से हम पहले सेगमेंट के अंदर बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर फर्रुख सलीम, जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, हुकूमत की जो एडवाइजरी काउंसिल है उसका भी हिस्सा रहे, जाने माने इकोनॉमिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। अपने सेकंड सेगमेंट में हम बात करेंगे सियासत के हवाले से, सियासी उतार चढ़ाव के अंदर पिछले 2 हफ्ते से ऑडियो वीडियो का मामला बहुत ज्यादा गर्दिश करता रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी कहती रही कि ऑडियो निकालने वाले ऑडियो निकालेंगे, हम सियासत करेंगे। बैरिस्टर एतजाज अहसन से हम अपने लास्ट सेगमेंट में इसी हवाले से बात करेंगे, लेकिन गुफ्तगू की तरफ जाने से पहले मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और पाकिस्तान की मईशत के ऊपर नजर डालेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मईशत की बात करेंगे। सबसे ज्यादा आज स्टॉक मार्केट में ब्लड बाथ चलता रहा। पाकिस्तान के इन्वेस्टर्स के अरबों रुपए डूब गए और यहाँ हुकूमत वार्निंग दे रही थी स्पेक्युलेटर्स को कि बेसिकली डॉलर जो है वो 10 रुपए करीब ज्यादा अंडर वैल्यूड है, इसकी वजह से मामला गड़बड़ जा रहे हैं और स्पेक्युलेटर्स का कसूर है। तो हुकूमत ने रेगुलेट नहीं करना, हुकूमत ने छोड़ दिया सारों के ऊपर, तो फिर इसी तरीके से होगा। कहां तक सुनेंगे, कहां तक सुनाए। डॉक्टर फर्रुख सलीम साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही आऊंगी। आज जो हुआ वर्सेस जो अच्छी खबरें हैं, बरामदात बढ़ गई आपकी या आपका टैक्स कलेक्शन बढ़ गई, इन दोनों को मवाजना करें तो क्या इकोनॉमिक बैलेंस हम कह सकते हैं इधर नुकसान हुआ है तो इधर फायदा हो गया, या फिर नुकसान ज्यादा है या फिर फायदा ज्यादा है? हाउ इज इट गोइंग? देखिए, पहली तो चीज ये है कि जो माशी हकाइक हैं जिसके नतीजे में ये स्टॉक मार्केट में जिसमें आपने ब्लड बाथ की जिक्र किया, एक तो पहली चीज ये है कि शरह सूद जिस दुनिया में जब भी किसी मुल्क में बहुत तेजी से बढ़ता है तो वहाँ की स्टॉक मार्केट जो है वो नीचे आती है। दूसरा, जो कल से इन्फ्लेशन की फिगर्स आई हैं महंगाई की, आप सोचिए कि इन्फ्लेशन 11.5% पे अगर आप सेंसिटिव प्राइस पे जाती हैं तो वो कोई 18% और होलसेल प्राइस जो है वो 27%। और तीसरा जो है वो बहुत बड़ा बॉम्बशेल था, जो आपने तिजारती खसारा जो $5 अरब का महाना का तिजारती खसारा मैंने 74 साल की पाकिस्तान की माशी तारीख में पहले ये नहीं देखा था। अब आपने जिक्र किया एक्सपोर्ट्स का, आपने जिक्र किया रेवेन्यूज का। देखिए, अगर आप बहुत ही गौर से देखें तो हुकूमती तर्जुमान और हुकूमती जो स्टेटमेंट सामने आ रही हैं, न सिर्फ अब बल्कि पिछले कोई 30-40 महीनों से, उसमें आधे सच हैं और बहुत सारे पूरे के पूरे झूठ हैं। अब आपने जो 2 चीजों का जिक्र किया वो आधे सच हैं। वाकई में जो एक्सपोर्ट्स हैं वो $3 बिलियन की हुई है, लेकिन उसी महीने में जिस महीने में आप $3 बिलियन की एक्सपोर्ट कह रहे हैं उसमें इंपोर्ट जो है वो $8 बिलियन की हो गई। राइट। तो एक पहले वाला हिस्सा तो हमें हुकूमत बताती है कि देखिए हमने एक्सपोर्ट जो है वो 3 बिलियन की कर दी, लेकिन ये नहीं बताया जाता कि 8 बिलियन की इंपोर्ट हो गई। तो जो खसारा है वो पाकिस्तान की तारीख में, हम ट्रेड सरप्लस पे नहीं जा रहे, हम ट्रेड डेफिसिट पर ही जा रहे हैं और वो डेफिसिट बढ़ रहा है। ऐसे ही है। तो आधा सच बताया जा रहा है, आधा नहीं बताया जा रहा। फिर जो रेवेन्यू है वो वाकई में जिस डॉक्टर साहब आपकी तरफ मैं वापस आती हूँ, थोड़ा ऑडियो का भी इशू आ रहा है। मैं डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब आपकी तरफ भी आना चाहूंगी। अब आप लोग फरमा रहे हैं कि हम लोग जो है आम आदमी के लिए आसानियां पैदा करने लगे हैं, वी आर गोइंग टू मेक इट इजी फॉर द नॉर्मल पर्सन। दूसरी जगह मिनी बजट की तैयारी हो रही है। डॉक्टर साहब ने भी कहा आप लोग आधा सच बताते हैं, आधा सच नहीं बताते हैं, which could be seen as a fact actually, कि देखिए आप कहते हैं सेल्स टैक्स पे छूट हम वापस ले रहे हैं, लग्जरी अशिया की जो है वो दरामदात के ऊपर टैक्स लगा रहे हैं, हम पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर टैक्स बढ़ा रहे हैं, लेकिन हम खाने पीने की अशिया के ऊपर टैक्स नहीं लगा रहे। क्या पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर सेल्स टैक्स बढ़ने की वजह से अशिया, आम अशिया की और अशिया ज़रूरिया, अशिया खुरनोश की कीमतों के अंदर हमारे यहाँ कमी आती है, इजाफा होता है? डॉक्टर साहब जी शुक्रिया अनिका। पहले तो मैं आप लोगों में से और हम लोगों में से मुझे थोड़ा सा अलग रखे। जाहिर है मैं एडवाइजरी काउंसिल का हिस्सा हूँ, मेरा काम मशवरा देना है, मैं हुकूमती तर्जुमान के तौर पे यहाँ पे मौजूद नहीं हूँ। अब रही बात आपकी, लेकिन डॉक्टर साहब इसको हम ये कहें कि आप एक्सेप्ट नहीं करते डॉक्टर साहब ये तमाम हुकूमती जितनी पॉलिसीज हैं, यू आर नॉट एंटायरली 100% अग्रीइंग टू दैट इज व्हाट यू आर सेइंग। जो मशवरा देता हूँ मैं उस पर स्टैंड बाय विद माय एडवाइस।
अभी परसों भी हमारी मीटिंग थी और उसमें मैंने यही कहा था कि IMF के पास जाए बगैर कोई चारा नहीं है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मैं हुकूमती तर्जमान नहीं हूँ, मैं अपनी एक point इंडिपेंडेंट noted. ओपिनियन आपको बता सकता हूँ। और वो इंडिपेंडेंट ओपिनियन ये है कि इस वक्त वाकई IMF का प्रोग्राम जो है वो हमारे लिए शदीद जरूरत बन चुका है। और वो जरूरत इसलिए भी बन चुका है कि इसके बगैर जो करंट अकाउंट डेफिसिट जो कि जिसकी तरफ आपने इशारा किया, अगर पहले 5 महीने में करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो पूरे साल के टारगेट से एक्सीड कर चुका है, तो अभी तो 7 महीने इस माली साल के मजीद पड़े हैं, तो आपके पास IMF का एक बैक जो स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, बैक स्टॉपिंग, वो होना बहुत जरूरी है। IMF में जो शराइत है वो शायद अगर अफगानिस्तान से अमरीकी फौज का इस तरह का विड्रॉल ना होता तो शौकत तरीन साहब जो कि जब उन्होंने वजारत खजाना संभाली थी तो जैसे वो कह रहे थे कि वो कुछ नेगोशिएट करेंगे, कुछ लोग कुछ दो की बेसिस पे कर लेंगे, शायद वैसा हो जाता। लेकिन अफगानिस्तान से अमेरिकन विड्रॉल के बाद और पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाने के बाद ये चीज देखने में आई कि फाटफ से भी पाकिस्तान ग्रेजुएट नहीं कर पाया सारा कुछ कर लेने के बावजूद, और IMF भी अपनी शरायत जो है उनको मोल्ड करने पे तैयार नहीं हो रहा। इस वक्त जो एक पॉजिटिव डेवलपमेंट आ रही है वो कि वो एक नेगेटिव डेवलपमेंट के नतीजे में है, ओमिक्रॉन के नतीजे में कम से कम जो पेट्रोलियम मसनूआत है उनका रेट गिरा है, $10-12 पर बैरल में कमी देखने में आई है। $84 पर बैरल था एक महीना पहले, आज वो $70 पर बैरल पे है। तो वहां पे हुकूमत के पास थोड़ा सा कुशन आया है कि वो पेट्रोलियम लेकिन डॉक्टर साहब अभी तक उस कुशन को गवर्नमेंट ने अवाम तक पहुंचाया नहीं है। हमारे हमसाया इंडिया के अंदर कीमतों के अंदर कमी आ भी गई है। अनिका वो 1 दिसंबर को पहुंच गया, आपका पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी भी लग गई, 4 रुपए पर लीटर उसमें इजाफा हो गया, GST जो है उसमें भी इजाफा हो गया, लेकिन पेट्रोल की कीमत वही रही। तो वो कुशन आपको मिल गया। अगर ये ना हुआ होता तो पेट्रोल की कीमतों में 5-6 रुपए मजीद इजाफा जो है वो दिसंबर में देखना पड़ना था, जो कि 15 नवंबर को प्राइम मिनिस्टर ने जो सजेशन जो थी वो रिजेक्ट कर दी थी। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि शायद अगले 6 महीने महंगाई जो है उसमें कमी तो पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं आएगी, पाकिस्तान को छोड़े, अगर ग्लोबली भी आप देखें तो अगले 6 महीने शायद इसी तरीके से रहेंगे। सिर्फ ये देखना है बाकी है कि हुकूमत उस सिलसिले में कौन कौन से सोशल सेफ्टी नेट्स में उनको स्ट्रेंथन कर सके कि इसका लोअर इनकम अर्नर और लोअर मिडिल इनकम अर्नर्स जो हैं उन पे कम से कम बोझ पड़े। उसके लिए माइक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हमारे जो है उनको बेहतर करना पड़ेगा। लेकिन डॉक्टर फरूख सलीम साहब, हम लोगों को गवर्नमेंट टैक्स कलेक्शन और टैक्स रेवेन्यू के अहदाफ से ज्यादा एक्सीड करते हुए, बड़ी चेस्ट थंपिंग करते हुए दिखाई दे रही है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जो टैक्स का पूरा सिस्टम है वो उल्टा नजर आ रहा है। टैक्स इज जनरली एंड इंटरनेशनली नतीजा होता है बिजनेस एक्टिविटी का। हमारे यहाँ टैक्स तो बढ़ाया जा रहा है लेकिन बिजनेस एक्टिविटी नहीं बढ़ रही डॉक्टर साहब हमारी। तो क्या हम टैक्स कलेक्शन के अहदाफ को एक्सीड करने के ऊपर इतनी खुशी मना सकते हैं? जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप कि फोकस होना चाहिए कि मईशत के पहिया जो है उसको कितनी तेजी से घुमाना है। वो जितनी तेजी से चलेगा उतनी तेजी से जो हमारी हुकूमत का खजाना है टैक्स की मद में वो भरता चला जाएगा। अगर सारा फोकस जो है वो टैक्स के ऊपर कर दिया जाएगा तो और मईशत का पहिया जो है वो आहिस्ता चलने लगेगा और या रुकने लगेगा तो हुकूमत का खजाना साथ ही साथ जो है वो खाली होने लगेगा। तो फोकस जो है वो गलत हो रहा है, वो टैक्स कलेक्शन पे हो रहा है, वो जो मईशत का पहिया है उसके ऊपर नहीं हो रहा। अब अनिका, हम हमेशा बात करते हैं तिजारती खसारे की बात करते हैं, हम बजटरी खसारे की बात करते हैं। एक तीसरा खसारा है जो मुझे नजर आ रहा है जो बाकी 2 खसारों से भी बड़ा है और वो एतमाद का खसारा है या उसको एतबार का खसारा कह लें, हुकूमत और अवाम के दरमियान में वो जिसको ट्रस्ट डेफिसिट हम कह सकते हैं, एतबार का खसारा। आप सोचिए कि जो बात हुकूमत कहती है अब उसमें वो जान नहीं रही या उसके तर्जुमान आके कहते हैं उनमें कोई वो जान नजर नहीं आती। और उसकी वजह ये है कि 2018 में अगर आप जाएं तो हमें बताया जाता था कि $200 अरब जो है वो लूटी हुई रकम वापस आ जाएगी, $100 अरब हम IMF को वापस कर देंगे, $100 अरब के पाकिस्तान के अंदर दूध और शहद की नहरें बहाएंगे। फिर 2019 में हमें मुसलसल बताया जाता रहा कि गर्दिशी कर्जा जात के ऊपर हुकूमत ने कंट्रोल कर लिया है। फिर 2020 का साल खोल के देख लें, हमें मुसलसल बताया गया कि जो खसारा है करंट अकाउंट का उसके ऊपर हुकूमत ने मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लिया है।
اب اگر آپ 2021 کا سال دیکھیں, ہمیں پچھلے 6 مہینے سے بتایا جا رہا ہے کہ ہمارے سارے جو معاشی اشاریے ہیں وہ مثبت ہیں. پھر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے مہنگائی پہ کنٹرول کر دیا. آپ 23 مہینے میں دیکھیں صاحب بیان دیتے رہے. پھر ہمیں بتایا گیا کہ وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا, اچھا وقت آنے والا ہے. تو ایک خلیج پیدا ہو گئی ہے. حکومتی ترجمان اور حکومتی جو حکومت وزراء ایون وزیر اعظم ہمیں آگے بتاتے ہیں وہ ہوتا نہیں ہے. رائٹ. تو عوام اچھا ڈاکٹر صاحب, یو ویری رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ ٹورڈز دا ٹرسٹ ڈیفیسٹ. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب, میں بھی آپ کی طرف یہی سوال لے کر آؤں گی کہ ہم لوگوں کو شوکت ترین صاحب فرماتے ہیں کہ میں وارن کرتا ہوں اسپیکولیٹرز کو کہ جب ڈالر جو ہے وہ دوسری طرف موو کرنا سٹارٹ کرے گا, یعنی روپیز جو ہے وہ اپ ورڈ جائے گا اور ڈالر ڈاؤن ورڈ جائے گا, تو پھر ان اسپیکولیٹرز کو بڑی مار پٹے گی یا بڑا ان کا برا حال ہوگا. اور وہاں وہ یہ کہتے ہیں, وہاں ڈالر پھر سے اوپر کی طرف جانا شروع کر دیتا ہے, انسٹیڈ آف یہ کہ اسپیکولیٹرز کہیں نہیں جی, ڈالر کہتا ہے ٹھیک ہے آپ نے وارن کیا ہے, لیٹس سی واٹ ہیپنز, اینڈ روپیز 1.35 ڈالر کی قدر کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب, حکومت کی طرف سے جب کوئی سٹیٹمنٹ دی جاتی ہے یا جب کوئی شورٹی دی جاتی ہے کہ آپ اعتماد رکھیں معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, یا جب آئی ایم ایف کا جو پیکج ہوتا ہے اس کی قسط آنے والی ہوتی ہے, تو معاملات سیٹل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, تھمتے ہوئے نظر آتے ہیں. پاکستان میں ہمیں الٹا حساب نظر آ رہا ہے. ادھر ہماری سٹاک ایکسچینج ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ کی طرف جا رہی ہے, ہمارا روپی فال کی طرف جا رہا ہے, ہمارے جو امپورٹ کا بل ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. وائی ڈاکٹر صاحب؟ پاکستانی اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ تو بھاٹا سسٹم کے تحت چلتی ہے, اس پہ تو میں کوئی تبصرہ نہیں کروں گا. چند آپ کے پاس اسٹاک بروکرز ہیں جو کہ پوری اسٹاک مارکیٹ کو اٹھا سکتے ہیں یا گرا سکتے ہیں. ڈالرز پہ جو شوکت ترین صاحب کا بیان تھا, میں ابھی بھی یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جو ہی آپ کی ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہوتی ہے سعودی عرب سے $3 بلین اگر اسٹیٹ بینک میں آتے ہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ ڈالر کی قیمت میں گراوٹ آئے گی, روپیہ جو ہے وہ مستحکم ہو رہا ہوگا. یا اگر یہ آپ کو خبر آتی ہے جو کہ ایگزیکٹو بورڈ کے لیے شرائط پوری ہو گئی, تو اگین آپ کو روپے میں کچھ مضبوطی جو ہے وہ نظر آ رہی ہوگی. دوبارہ جو چیز کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت ڈالر اور اسٹاک مارکیٹ یہ دونوں سینٹیمنٹس پہ چل رہے ہیں. پاکستان میں مجھے بتائیے کہ اس وقت سرمایہ کاری جس کے پاس تھوڑے بہت پیسے بھی ہیں, وہ کوشش کر رہا ہے کہ اچھا جی فارن کرنسی میں رکھو. ضروری نہیں کہ وہ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے لے رہا ہے, کسی کو حج عمرے پہ جانا ہے, کسی کو بچوں کی فیس بھیجنی ہے, کسی کو ویسے جو ہے اچھے وقت کے لیے رکھنے ہیں, کسی کو دسمبر میں دبئی کا جانا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کے لیے ڈالر لوگوں کو ایک اسپیکولیشن ہے کہ یار اگر آج نہیں خریدا تو پتہ نہیں کل اس کا ریٹ کیا ہو جائے گا, اور یہ واقعات ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس میں موجود ہے. کس نے who has to put their foot down کہ بس ہو گئی اسپیکولیشن, اب گورنمنٹ کنٹرول کرے گی معاملات کو؟ دیکھیے گورنمنٹ اس کو نہیں کنٹرول کر سکتی ہے نا. گورنمنٹ کیسے کنٹرول کرے گی ڈالر کو؟ گورنمنٹ ڈالر کو کنٹرول اس وقت کرے گی اگر اسٹیٹ بینک کے پاس اتنے ریزرو موجود ہو کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اپنے ریزرو میں سے $300-400 ملین نکالے اور اس کو اوپن مارکیٹ میں سیل کر دے. ڈالر کا اسپیکولیٹو 10 روپے ہیں وہ تو کم کر سکتی ہے نا ڈاکٹر صاحب گورنمنٹ, اسٹرکٹ ایکشنز لے کر اسپیکولیٹر کے اگینسٹ. نہیں, اگین یہ نہیں کر پائے گی. گورنمنٹ نے یہ کر سکتی ہے کہ اگر کسی نے ہولڈ کیا ہے تو اس کو چیک کر لے. اگر کسی نے, کیونکہ اب تو وہ آپ کا بایو میٹرکس آ گئی, آپ کو $500 سے اوپر جب آپ پتہ نہیں کیا اماؤنٹ ہے اس سے اوپر آپ لینے جا رہے ہیں تو آپ کو بایو میٹرکس کروانا پڑتی ہے کہ آپ کی آئیڈینٹی جو ہے وہ سامنے آ جائے. آپ کا اس وقت ڈالر جو ہے وہ اوپن مارکیٹ میں ہے, جتنی ڈیمانڈ ہوگی اگر سپلائی کم ہے تو ڈالر کا ریٹ بڑھتا چلا جائے گا. اسٹیٹ بینک کے پاس صرف ایک ٹول ہوتا ہے کہ اگر وہ سمجھے کہ یہ ایک کسی خاص منظم سازش کے تحت اوپر یا نیچے جا رہا ہے تو وہاں پہ ایک انٹرونشن کرے, اپنے ریزرو میں سے ڈالر کیش کروائے. لیکن اس وقت ریزرو بھی تو آپ کے پاس اتنے زیادہ نہیں ہے نا, تو اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اس وقت انٹروین نہیں کر پائے گا جب تک کہ ریزروز نہیں آتے. اسٹیٹ بینک کے بارے میں ایک اور جو ایک تاثر اب پایا جا رہا ہے ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, وہ یہ کہ اس کو تو اب انڈیپینڈنٹ کر دیا آفٹر دا لیجسلیشن, اب یہ گورنمنٹ کے ہاتھ نہیں آیا کرے گا. لیکن ایک اور چیز جو مجھے تھوڑی سی زیادہ تھوڑی انٹرسٹنگ لگی وہ یہ کہ چودھری سرور صاحب گورنر پنجاب, اکانومی کو سمجھتے ہیں وہ, انہوں نے کہا ہے کہ $6 ارب کے عوض پاکستان کا سب کچھ آئی ایم ایف نے رکھ لیا ہے. What does the statement mean ڈاکٹر صاحب؟ اس کا کیا مطلب ہے؟
جی انیکا، دو چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو اسٹیٹ بینک کا آزادی اور خود مختاری والا بل ہے وہ ابھی پیش نہیں کیا گیا. جی اس کے اوپر ابھی وہ ہمارے لا ڈپارٹمنٹ کے پاس شاید پڑا ہے, جی وہ پاس نہیں ہوا. اچھا, دوسری چیز یہ ہے, بنیادی مسئلہ ہے, ہماری کم پٹی پہ کوئی بندوق نہیں رکھ کے ہمیں آئی ایم ایف کے پاس لے کے جاتا, ہمیں زبردستی کوئی آئی ایم ایف کے پاس کھینچ کے نہیں لے کے جاتا. یہ ہماری اپنی جو کمزوریاں ہیں, جو ہمارے خسارے ہیں, جو ہمارا تجارتی خسارہ ہے, جو ہمارا بجٹ کا خسارہ ہے, جو ہم خود کرتے ہیں. آئی ایم ایف ہمیں نہیں کہتا کہ آپ 3 ارب کی ایکسپورٹ کریں اور 8 ارب ڈالر کی جو ہے وہ امپورٹ کر لیں. جون کے مہینے میں جب ہمارے وزیر خزانہ صاحب کھڑے ہوتے ہیں نیشنل اسمبلی کی فلور پہ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سال ہماری آمدن جو ہے وہ 4,500 ارب ہے اور اخراجات 9,000 ارب کے ہیں, تو وہ 4,500 ارب کا جو آپ نے خسارہ ہے وہ آئی ایم ایف ہمیں نہیں کہتا کہ آپ یہ خسارہ کریں. ٹھیک. ہم اپنی غلطیوں کی وجہ سے, اپنے خساروں کی وجہ سے, اپنی پالیسیز کی وجہ سے ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں. اب آئی ایم ایف صرف مالیاتی ادارہ نہیں ہے, وہ ایک سیاسی ادارہ بھی ہے. اس کے سیاسی مالکان ہیں, اس کے سیاسی سٹیک ہولڈرز ہیں, اور اس کا سب سے بڑا سیاسی مالک جو ہے وہ امریکہ ہے, جس کے پاس کوئی 8,31,000 ووٹ ہیں آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کے اوپر. یعنی کہ جب ایک امریکہ کا ہاتھ کھڑا ہوتا ہے تو 8,31,000 ووٹ کھڑے ہو جاتے ہیں وہاں پہ. تو وہ سیاست, آپ کی امریکہ سے اگر حالات اچھے نہیں ہیں, اگر آپ نے ایبسولوٹلی ناٹ کرنا ہے ان کے ساتھ, تو پھر اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, پھر اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی. رائٹ. لیکن ڈاکٹر صاحب, اس کی قیمت ہم لوگوں کو جو ادا کرنی پڑے گی وہ تو ہم نے آلریڈی ادا کرنا شروع کر دی ہے, بٹ فار ہاؤ لانگ؟ اور اسپیشلی ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈاکٹر عابد سریری صاحب یہ فرما رہے تھے کہ پاکستان کی جو سچویشن ہے وہ اومیکرون کے آنے کے بعد ایٹ لیسٹ پیٹرولیم والی سائڈ پر تھوڑی ایز ڈاؤن ہوتی ہوئی نظر آئے گی. ڈو یو تھنک, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ آئی ایم ایف نے ہم لوگوں سے اب یہ ڈیمانڈ کی ہوئی ہے کہ ہم لوگوں نے ٹیکسز بھی بڑھانے ہیں, سبسڈیز بھی کم کرنی ہے, منی بجٹ بھی تیار ہو گیا ہے, اس منی بجٹ کے بعد کی صورتحال آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, پہلے ہم نے 3 بڑی قربانیاں دی ہیں صرف آئی ایم ایف کی اسٹیٹمنٹ کو ایکسٹریکٹ کرنے کے لیے کہ بھئی ہمارا معاہدہ ہو گیا ہے. آپ کو یاد ہے کہ اس سے پہلے تقریباً 1 روپے اور 70 پیسے فی یونٹ بجلی کا ریٹ بڑھایا گیا تھا, پھر پیٹرول میں 4 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا, اور پھر وہ 1.5% جو ہم نے انٹرسٹ ریٹ بڑھایا تھا. یہ سب کام ہم نے پہلے کیے. پھر آئی ایم ایف نے کہا کہ جی میں آپ کو یہ سٹیٹمنٹ دیتا ہوں کہ سٹاف لیول پہ ہمارا ایگریمنٹ ہو گیا ہے. ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے. ابھی 12 جنوری کو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کی متوقع ملاقات. جی ڈاکٹر صاحب, آپ کی آواز کٹ گئی ہے, لیکن ایک بات تو بہت واضح ہو گئی ہے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال ابھی اتنی بھی روزی نہیں ہے جتنی حکومت دکھا رہی ہے, اور اس طرح کی بھی نہیں ہے کہ جس طرح کی شاید ہم لوگ اگر بولیں آل ڈوم اینڈ گلوم ہے. لیکن ایک بات بہت واضح ہو گئی کہ پاکستان کے اندر ایک چیز, ایک رول کو ڈیفائی کیا جا رہا ہے. یہاں یوزلی ٹیکس تھوپ دیا جاتا ہے اور ٹیکس کے بدلے میں ایکسپیکٹ یہ کیا جاتا ہے کہ ٹیکس کلیکشن زیادہ ہو جائے گی تو پاکستان کے معاشی معاملات بہتری کی طرف اور استحکام کی طرف چلے جائیں گے. حالانکہ دنیا کے اندر الٹا ہوتا ہے, بزنس ایکٹیویٹی کو جنریٹ کیا جاتا ہے, بزنس ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتی ہے تو آٹومیٹکلی ٹیکس کلیکشن بڑھتی ہے. ٹیکس نیٹ بڑھایا جائے, ٹیکس تھوپے نہ جائے. دوسری طرف ایک عام صارف کے لیے مشکلات اس لیے بھی بڑھتی چلی جا رہی ہیں بیکاز ابھی آنے والے دنوں کے اندر جو ٹیکسز بڑھانے ہیں پیٹرولیم کے اوپر, بجلی کی قیمتوں کے بڑھنے کے چانسز موجود ہیں. اس سے پہلے گیس کی قیمتوں کے بڑھنے کے لیے بھی ایک سمری بھیجی گئی تھی. یہ تمام صورتحال الٹیمیٹلی ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کرتی ہیں ایک عام آدمی کے اوپر. ایک عام آدمی کو میکرو اکنامک انڈیکیٹر سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اسے یہ فرق پڑتا ہے کہ ان میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ اس کی زندگی پر کتنا آتا ہے. کیا وہ 2 وقت کی روٹی کھا سکتا ہے یا نہیں کھا سکتا. ایسی صورتحال کے اندر چاہے ہماری برآمدات میں اضافہ ہو اور درآمدات کے اندر بھی اضافہ ہو, ایک عام آدمی کو, ایک عام شہری کو صرف اور صرف اس بات سے سروکار ہے کہ اس کی جو آمدن ہے اس کے کمپیریزن میں اس کی اخراجات کتنے بڑھیں. اسی کے ساتھ میں بریک کی طرف جاؤں گی. بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور اس کے بعد ہمارے ساتھ بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب موجود ہوں گے. ہم کچھ سیاسی منظرنامے کے اوپر تبصرہ بھی ان کا سنیں گے, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ پاکستان کی سیاست کے اندر اب آنے والے 2 سالوں کے اندر انتخابات کی سیاست ہوگی, چاہے وہ ای وی ایم کی بات کر لے, چاہے وہ اپوزیشن کی
جو تانا زنی ہے وہ اس کی بات کر لیں, یا حکومت کا یہ میں نہ مانوں کا رویہ ہو. تمام صورتحال کدھر لے کے جا رہی ہے پاکستانی سیاست کو؟ آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے معیشت اور اب سیاست کی بات کریں گے. ہمارے ساتھ اعتزاز احسن صاحب موجود ہیں جو کہ جانے مانے قانون دان اور منجھے ہوئے سیاست دان ہیں. بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. سیاست کی بات کریں اعتزاز صاحب, تو سب سے پہلے ذرا تعریفوں کے بات کر لیتے ہیں. مشکل ہی ہمیں نظر آتا ہے اپوزیشن اور حکومت ایک دوسرے کی تعریفیں کریں, لیکن کل ایک ایسا معجزہ ہمیں نظر آیا. فواد چودھری صاحب نے بڑا اپریشیٹ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کا پشاور کے اندر جلسہ. وہ کہہ رہے تھے کہ بیسیکلی اٹس اے گڈ تھنگ, اٹس اے گڈ سائن کہ جو بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ صوبائیت سے ہٹ کے یا صوبے کی سیاست سے ہٹ کے اب پوری قومی سیاست کی طرف آ رہی ہیں. ان دا ریسنٹ پاسٹ ہم لوگوں نے انفارچونیٹلی دیکھا بھی, پی ایم ایل این جو ہے وہ پنجاب تک رہ گئی, پاکستان پیپلز پارٹی زیادہ سندھ تک رہ گئی. آپ اگری کرتے ہیں اس بات سے جو جس طرف اشارہ بھی کیا فواد چودھری صاحب نے کہ صوبائی اور علاقائی سیاست زیادہ ہو گئی اور قومی سیاست کم ہو گئی؟ نہیں, ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. پیپلز پارٹی تو کم از کم بین الصوبائی سیاست کرتی ہے. پہلے دن سے یہ اس کے بارے میں لوگوں کا جو لوگ تسلیم بھی کرتے ہیں, اور جو ہمارا منشا اور مقصد بھی رہا ہے وہ کہ پاکستان ایک وفاق ہے اور ہم اس میں قومی علاقائی کی بجائے قومی سیاست کریں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پریزنس جو ہے وہ چاروں صوبوں میں ہے, اسمبلیوں میں ہے. تو یہ کہنا کہ ہم نے چھوڑ دیا یا ہم چھوڑ سکتے ہیں, ہم نہیں یہ چھوڑ سکتے. ہم بندھے ہوئے ہیں وفاق پاکستان کے ساتھ, اور یہی ہمیں تربیت بڑی ارلی ملنی شروع ہوتی ہے کہ وفاق کے آپ کو بنیادی طور پہ ہماری پارٹی کا جو وہ بنیادی اصول ہے ان میں وفاق اور وفاق کی سیاست کرنا ایک بنیاد ہے. رائٹ. اعتزاز صاحب, آپ کی ویڈیو میں اور آڈیو میں کچھ گڑبڑ آ رہی ہے, تو اس سے مجھے یاد آیا کہ آڈیو ویڈیو آج کل سیاست کے اندر بڑی چھائی ہوئی ہے. پچھلے پورے ایک ہفتے سے 2 ہفتے سے ہم یہی سنتے آ رہے ہیں, کوئی آڈیو لیک کر رہی ہے, کوئی ویڈیو آ رہا ہے, کوئی اسٹیٹمنٹ آف نوٹ آ رہی ہے, بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں. آپ اس پوری سیناریو کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ رانا شمیم صاحب کا معاملہ ہو, ثاقب نثار صاحب کی آڈیو ہو, ہاؤ ڈو یو سی دس؟ یہ تو بلیک میل ہوا. اعتزاز صاحب, آپ فرما رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ بلیک میل کر رہی ہیں. شی ہیز کیٹیگوریکلی سیڈ دس کہ میں کسی انسٹیٹیوشن کے خلاف نہیں, میں شخصیات کو پن پوائنٹ کر رہی ہوں جو ان کو لگتا ہے کہ غلط کام کر رہی ہیں یا ان کے خیال میں ان کے خلاف کسی ایجنڈا کے اوپر موجود ہیں. کیا قانونی اور سیاسی طور پر آپ اس کو شخصیات کے اوپر اٹیک دیکھتے ہیں؟ بلیک میل اگر ہے, آپ جس طرح فرما رہے ہیں, تو یہ اداروں کو بلیک میل کرنے کی کوشش ہے. واٹ از دس؟ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی ٹیپ ہے جس میں جو کردار آ رہے ہیں وہ کوئی جرم کر رہے ہیں, تو آپ کے پاس ثبوت ہے کسی کے جو, اگر ایسے ثبوت ہے تو وہ آپ رکھ نہیں سکتی. یہ بھی ایک جرم ہے کہ کسی جرم کے ثبوتوں کو آپ اپنے پاس رکھے, خفیہ چھپا کے, اور وہ پولیس کو یا ایف آئی اے کو دینا. تو یہ تو ان کی جانب سے جرم ہو رہا ہے, اور جج صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ کہتے کہ آپ لائیں فوراً کسی وقت آج. رائٹ. اچھا اعتزاز صاحب, جس طرح فرما رہے ہیں اگر یہ بلیک میل ہے بھی تو, اور آپ فرما رہے ہیں بڑے عرصے سے چلا آ رہا ہے, تو بڑے عرصے سے چلا آ رہا ہے تو پھر تو پاکستانی سیاست کو اس کا عادی ہو جانا چاہیے نا. کیا اب یہ جو بلیک میل جو نام آپ دے رہے ہیں یہ پاکستانی سیاست کو ان جنرل اور بالخصوص اگلے 2 سالوں کے اندر کوئی فرق نہیں ڈالے گی اس پہ یا امپیکٹ کرے گی؟ بلیک میلنگ تو ہوتی رہے گی, اور یہ شریف خاندان کا خاصا میں اس پہ واپس آتا ہوں. باقی جو آپ نے کہا کہ 2 سال میں کیا ہوگا,
تو میرا یہ ماننا ہے کہ پاکستان میں آپ ماضی کے علاوہ کوئی پیشین گوئی نہیں کر سکتے. یو کین پریڈکٹ نتھنگ بٹ دی پاسٹ. اب نہیں کیا ہوتا ہے پاکستان میں. کبھی آپ نے سوچا تھا کہ ایک پاکستان کا بڑا مجرم سزا یافتہ مجرم جیل کاٹتا ہوا تو اس کو اجازت ملے گی جا کے لندن میں سیریں کرنے کی؟ یہ کبھی سوچنے کی بات سوچ سکتا تھا؟ کسی اور ملک میں یہ اجازت نہ ہوتی. رائٹ. اچھا اعتزاز صاحب تھوڑا سا واپس پیچھے کی طرف جاتے ہیں اور وہ آڈیو ویڈیوز کی بات کرتے ہیں. یہ جو آڈیو ویڈیوز ہیں اس کا چلے سیاست کے اوپر تو ہم لوگوں نے امپیکٹ کا جائزہ لے لیا, کیا یہ جوڈیشری کے اوپر بھی کوئی امپیکٹ رکھیں گی؟ نہیں, امپیکٹ ہو رہی ہے. جوڈیشری جو ہماری ہے اس کو بہت سیراب کیا ہوا ہے شریف خاندان میں, اور بڑے طریقے سے کرتے ہیں کہ جب جج ریٹائر ہو جاتا ہے اس کو سینٹ میں لے جاتے ہیں, اس کو پی سی بی کا چیئرمین لگا دیتے ہیں, اس کو صدر بنا دیتے ہیں ملک کا. جج تو ان کی طرف اتنی نرمی دکھا رہے ہیں کہ جس سے کی کوئی انتہا ہی نہیں. بٹ اعتزاز صاحب ابھی جو آپ فرما رہے ہیں وہ پی ایم ایل این کے موقف سے کمپلیٹلی 180 ڈگری متضاد ہے. آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ہمارے خلاف تو جوڈیشل ٹارگٹ ہوتے رہے, ہم لوگوں کے خلاف ناانصافی ہوتی رہی, ہمیں پولیٹیکلی بھی ٹارگٹ کیا جاتا رہا, ہم لوگ اب عدالت کے اندر کچھ بھی لے کر جائیں تو ہم پری ایمپٹ یہ کرتے ہیں کہ ہمارے خلاف ہی فیصلہ آنا ہے. تو آپ کا موقف اور پی ایم ایل این کا موقف تو انٹائرلی اپوزٹ ہے. پی ایم ایل این نے انہوں نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا, باقاعدہ حملہ, اور ان کا کوئی کچھ کسی نے کچھ نہیں کہا. 400-500 لوگوں کو لیڈ کر کے ان کی لیڈرشپ گئی. چیف جسٹس سجاد علی شاہ کے کمرے پہ ہلہ بول دیا, بیٹھے ہوئے لوگوں کو کی پٹائی کی, اور چیف جسٹس اور وہ 4 ان کے ساتھ جج بیٹھے ہوئے تھے, وہ کرسیاں پھینک کے اپنی بھاگے اپنی جان بچانے کے لیے. ان کو کسی نے کچھ کہا؟ انہوں نے کلبری فونٹ کی جال سازی کی. ان کو کسی نے کچھ کہا؟ کسی جج نے, کسی تفتیشی ادارے نے؟ انہوں نے وہ قطری شہزادے کا جعلی خط پیش کیا. ان کو کسی نے کہا کچھ؟ یہ جب چاہے جو مرضی زبان سے پہ آتا ہے ان کو پرواہ کوئی نہیں, وہ ادا کر دیتے ہیں. شائستگی ہی نہیں ہے. رائٹ. اچھا اعتزاز صاحب اب ذرا پیپلز پارٹی کی طرف آتے ہیں بیفور وی اینڈ دی شو. پاکستان کی سیاست کے اندر بلاول بھٹو زرداری صاحب ایکٹیویٹ ہو گئے, ان کا بڑا بھرپور کردار ابھی ہم لوگوں کو نظر آنا شروع ہو گیا. ایک تو آپ انہیں سیاستدان کے طور پر, ان کی پارٹی کے ممبر کے طور پر نہیں, ایک سیاستدان کے طور پر کیسا جج کرتے ہیں؟ نمبر 2, کیا پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اب الیکشن موڈ میں آ چکی ہے؟ بیکاز جلد سے ایون اپوزیشن کی جماعتوں کے خلاف بھی بات کرنا, کیا یہ اس طرف اشارہ کر رہی ہے کہ پیپلز پارٹی الیکشن موڈ میں ہے؟ جو کردار میرا خیال ہے گزشتہ 1-2 سال میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دکھایا ہے, وہ ان دوسرے کرداروں کے مقابلے میں کچھ 100 درجے بلند ہے اور شفاف ہے اور شائستہ ہے. لوگ ایک دوسرے کو گالیاں دینے پہ تنگ آئے ہوئے ہیں. یہ عمران خان کو اور نواز شریف کو احساس نہیں ہے.
लोग हर वक्त ही टेंशन में नहीं रहना चाहते कि लड़ो मारो और नहीं छोड़ेंगे ये वो देखे चेयरमैन बिलावल अपनी शाइस्तगी से अपनी सियासत कर रहा है। अवाम से वो अवामी एक तहरीक में या मूवमेंट में वो निकला हुआ है। वो वहाँ बीबी शहीद और भुट्टो साहब की याद ताज़ा कराई जब उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 54वां यौम तासीस मनाया है पेशावर में, और क्या अच्छे खुश अंदाज से स्पोकन और किस मतलब है कि रवादारी के साथ उन्होंने अपना मौक़िफ़ बयान किया है। लेकिन एतजाज़ साहब, आप ये इसलिए कह रहे हैं कि आप वाकई में समझते हैं बिलावल साहब को कि वो बड़े एक्टिव और बड़े ज़ीरक और बड़े अच्छे सियासतदान हैं, या ये आप इसलिए कह रहे हैं बिकॉज आप पीपल्स पार्टी का हिस्सा है? इसके अंदर इस पॉइंट ऑफ व्यू में कोई न्यूट्रलिटी ऑब्जेक्टिविटी है या बायस्ड है? मैं तो समझता हूँ न्यूट्रलिटी है, यहाँ पर हो सकता है मेरा प्रेजुडिस हो एज पीपल्स पार्टी मैन टुवर्ड्स चेयरमैन बिलावल, ये भी हो सकता है, मैं मानता हूँ, पर मैं अपनी तौर पे जिसके दिल पे कह रहा हूँ कि ये जो हमने शरीफ खानदान जो आजमा लिया है और पीटीआई की जो परफॉर्मेंस है इस वक्त, तो लोग और इस वक्त नहीं तो और 5-6 महीने में चेयरमैन बिलावल को ही अकेली ऑप्शन समझेगी। राइट, एतजाज़ अहसन साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। विल सी यू नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़ नासिर।